بابا مدینے جا سائیں دنیا منجو برکو مٹے ویا جی خبر پیجی وے رڑ کرے آسمان دے نہارے کرے رب کے فرمائے مجا اللہ مہربانی فرمائے مکھے اکھن کو اندھو کرے شل اللہ مہربانی فرمائے مجھے اکھن جی بنائی ختم کر رب ج محمد مصطفی جے دیدار جلائے تو اکھیو دنیو ہوئیو رب نہ اوا ہستی رہی مجا اللہ مجھے اکھن جی بنائی ختم فرمائے رب مکھے کنن کو بولو کر اللہ ج محمد مصطفی جے آواز کی بدھن جلائے کن دنا ہوئی رب نہ اوا ہستی رہی نہ ان جو آواز کنن تے ایندو اللہ مہربانی فرمائے کنن کو مکھے بولو کرے شد او مسلمانو صحابہ میں عجیب کیفیت آوے اے تو اوا ہستی ہوئی جن جی جدائی جے اندر کھجی جو بے جان تھلرنو ہوئی بسم اللہ الرحمن الرحیم وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر بسم الله الرحمن الرحيم إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما دل جی محبت سان تمام ساتھی با آواز بلند درود شریف پڑھ فرمائیں اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وَجْعَلْ لِي وَزِيرًا مِّنْ أَهْلِي آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم مجھا پیارا بھائر دوستو جمع سگوری اللہ جل جلالو امن والو جا لکھے کرونے انعامات احسانات جن سائیں اویا سان کے اج جمعہ المبارک جی بابل قد بھلارے نہاڑے ان محفل مجلس میں سیرت النبی جی پروگرام میں شریک تھن جی سعادت نصیب فرمائی
اللہ تعالیٰ کا دعا ہے ان شاء اللہ اللہ تعالیٰ میں اساں سمورن جی حاضری پانچ بارگاہ میں قبول فرمائے بھاؤ اجاز علی سروی صاحب جن جی محنت کے انہن جی کوشش کاوش کی پانچ بارگاہ میں قبول فرمائے مجاہد انسان لاغی جو جکو قرآن مجید جی پروگرام سان عالمن سان محبت تو کرے نہ دین دور میں مانو سو سو دیگوں لارائیں دائیں تڑ بھی اساں دیندا ہوں وہ چوندا ہوندا ایکڑی دیکھ دے کو مولوی صاحب گرا چے نہیں یہ وری کو ڈٹھو ویندو ہے دے سو دیکھ لارائیں سولی لگندی ا واہ واہ تھیندی تے قرآن مجید جے جلسے جلا ایکڑی دیکھ جو چے نہیں بھی ہر وری کمل کندا رہی برو چڑی ویندو 460 ڈگری بخار چڑی ویندو پر ہن مجاہد کے شابس صاحب بنا لالچ جی اللہ تعالی جی قرآن مجید عالم جی صدقے تواں ڈٹھو تواں جی گاڈو دیگوں آیو ہیں عبدالوہاب تے ڈٹھو ہیں تاں متاں ڈٹھو ہوجن 4-5 دیگوں با ہفتہ پہروں الحمدللہ رپڑی جے پاسے دے بھاوجن جو پروگرام کرے آیا سی تمام مخلص ساتھی یا اللہ تعالی ان جی اخلاص کی ان جی محنت کی پانی بارگاہ میں قبول فرمائے مجھے پیارا بھائرو دوستو ٹائم مختصر ہے مکھے پان پانی مسجد میں جمعہ پڑھانو ہے قرآن مجید میں جو جکی آیت ماں وہاں جاڑو پڑھیوں انہیں آیات مبارکہ میں اللہ تعالیٰ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن جی وفات سائیں جن جے وصال جو ذکر فرمایا ہے دیگوں ہانے اچھی ویوں پر ساتھی جو وری بھی منہ ایڈ یا گھر انشاءاللہ یہ دیگوں تاں کے ملن دوں وہ ہمارا ہے کہ چے بھلا دے خبر سندھن جو ترقی کئی تو یا اوتے ہی چے سندھی اسا جا ہانے ونی کر لے کاتھے پگا ہیں آسمان جا چے بھلا جہاز جو ایندو ا چے جہاز ایندو ا پو سب سے چھڑے اوڑے دسندا ہیں چے کو جا ساگی جگہ تے نا ساڑ بھی ہوا کو مانو ایندو تبھی اوڑے دسندا دے رستے سا قرآن مجید جے پروگرام میں جے کرے ادب سا احترام سا بیٹھا دے تے انشاءاللہ اللہ تعالی ان دی صدقی گنج دے چھڑی دو پر جا کے بیماری ہوندی پاسے دے رسن جو مڑندو کون تے مو جا پیارا بھائیو دوستو اللہ جا پیارا پیغمبر بنن جہان جا سردار سائیں جن ان بابرکت بھلارے مہینے میں جاوا بھی آہن سائیں جن آیا بھی آہن ان سان گڈو گڈ سائیں جن ہنن ربیع الاول جے بابرکت بھلارے مہینے میں سائیں جن برکو بھی مٹایو آ وصال بھی فرمایو تاں اساں بنن شین کے منی داوں سائیں جن جے ہنن دھرتی تے دنیا میں اچن کے بھی ایں برکے مٹان کے بھی ایں اللہ تعالی سائیں جن کے گھرائے کرے یو بدھائے چھڈو تم جے کرے ما کے ان دھرتی تے رہائنو ہو جے ہا تے ما پاجے پیارے پیغمبر کے رہایا جڑے ان کے نتھو رہایا ان کے بھی پانے گھرایا تو تاواں اساں کیر تھی نہ ہوں سو ان آخرت جی لائے اللہ تعالیٰ جی ملاقات جی لائے تیاری جی سخت ضرورت ہے کندو نا تیاری انشاءاللہ مسلمانو اللہ جل جلالہ امن والہ پانچ رحمت ایں برکت والے کلام اللہ میں پیارے پیغمبر امام الانبیاء بنن جہان دے سردار دلبر نبی سائیں جن دے وصال مبارک کے ہن انداز سان بیان کیا بسم اللہ الرحمن الرحیم وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم بي جگہ تے رب سائیں پنج پیارے پیغمبر امام الانبیاء بن جہان دے سردار سائیں جن دی وفات اے وصال کی قرآن مجید میں بیان کیو بسم اللہ الرحمن الرحیم انک میت و انہم میتون
اللہ جی پیارے پیغمبر دلبر نبی بن جہان جی سردار جو ہن دھرتی ہن سرزمین تا برکے مٹائن جو انداز بھی عجیبا انداز بھی نرالو ہوئو آخری خطبو خطبے حجت الوداع اللہ جا دلبر نبی ڈاچیتے ویہی کرے پنجے صحابہ کے آخری خطبے میں آخری سال میں نصیحتوں کرے رہا ہویا اے اللہ جے دلبر نبی پنجے کے صحابہ کے وہارے کرے حج جے ٹیم تے جے کو خطبو ڈنو ہوئے ان خطبے میں آخری ٹیم تے مجھے دلبر نبی ٹریوی سال جے کی محنت کئی ٹریوی ہن سال میں دین جے لائے اللہ جے پیارے پیغمبر جے کی قربانی ڈنی ان جے بارے میں پنجے صحابہ کا سوال کیو اللہ البلغت الرسالہ مجا صحابیو دو خبر مرب جی طرف جو کو پیغام ہوئو جہ پیغام جی لائے رب ماں کے دھرتیہ دے موکڑو ہوئو چھو جو رب سائیں پنجی رحمت اے برکت وارے کلام اللہ میں انداز سا پیارے پیغمبر جی پیغام کے بیان کیو بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایوہ الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالتک واللہ یعصمک من الناس ان اللہ لا یهدی القوم الکافرین مجا سائیں دلبر نبی صحابین کے سامو وہارے کرے پان جی اسا اسٹیج تے بیٹھا ایو ڈاچیا تے وہی کرے صحابین کا سوال تھا کن اللہ البلغت الرسال مجا صحابیو ماں رسالت والو پیغام تماں تائیں پہنچایو آ یا ان میں ماں محمد کوں کا کمی تھی ویا کوتائی تھی ویا صحابین جواباً فرمایو آ قد بلغت الرسالت و ادیت الامانت و نصحت الامت و کشفت الغمت اللہ جا دلبر نبی پیارا پیغمبر اما صرف پیغام نہ بلکہ پیغام پہنچان جو حق ادا کرے شجوا او سونا و ادیت الامانت اما امانت ادا نہ کیوں بلکہ حق ادا کرے شجوا اللہ جا دلبر نبی پیارا پیغمبر سونا نبی جیے وصال جو ٹیم ویجھو تھی دو تھو ونے مہجا پیارا پیغمبر سونا نبی اکڑو صحابی جنجو نالو حضرت ماز آئے انہا ماز کے مدینے پاکھاں یمن دے مکلے ریا ہویا سائن جنجو انداز نرالو ہو صحابی شاگد ڈاچیت سوار آئے مرید ڈاچیت سوار آئے او دنیا وارو لیٹر ڈاچیت جی مہار کے پکڑے کرے حلے تو پیو اے طالب علم ڈاچیت سوال آگے استاد جے ہتھ میں ڈاچیت جے مہار اللہ جے دلبر نبی مجھے پیارے پیغمبر سہنے نبی حضرت ماز کے عجیب جملہ فرمایا مجھے سائیں نصیحت کندے حضرت ماز کے فرمایو او ماز مجھے مصطفیٰ جے چہرے جو دیدار کرے وٹ متا ایندر سال جے اے چہرے تو کے نظر نہ اچھائی ماز تھی سگے تو اجو کی آخری ملاقات ہو جے بیہر اچے مجھے مدینے پاک جو گھٹیوں روڈ رستہ تو کے نظر اچھن پر ماں محمد مصطفیٰ تو کے نظر نہ جائیں ماز
تھی سگے تو سال کا بعد میں یمن کا تجھی واپسی تھے مسجد نبی جے مصلی تھے بیا ہوں دے امام محمد مصطفی نظر نہ ایندو مائے او ماز مجھے ممبر تے نظر کندے ممبر تے خطبے جن والا واعظ گدڑ تو کے بیا نظر ایندے پر ماں محمد مصطفی نظر نہ ایندو مائے ماز ماں محمد مصطفی دے مصلی دے نہاریندے نماز پڑھندڑ بیا ہوندے ماں محمد مصطفی نظر نہ ایندو مائے حضرت ماز بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ جن زالو قطار روئی رہا ہا اکھل مبارک مجھو گوڑا بہی رہا ہویا اترو روئن تھا پیا جو روئن جے کرے داڑھی مبارک تر تھی ویا حضرت ماز اکتے ویا مجھے دل بر نبی سائیں جن ماز کھو آخری مکلانی کیا ماز اکتے تو ونے وری پوئتے مجھے دل بر نبی جے چہرے دے نہارے تو پیو زارو قطار روئے تو پیو دل ہی دل میں سوچے تو پیو ماز اج آخری دیدارا وہ دل بر نبی جہنجے دیدار سا صحابین جی بخ ختم تھی وی دی ہوئی جہنجے دیدار سا مجھے دل بر نبی جی صحابین جو تھک ختم تھی وی دی ہوئی جہنجے دیدار سا صحابین جی انج لگی وی دی ہوئی حضرت ماز اگتے ونے تو پیو یہ ڈاچیے جی مہار پکڑے کرے مجا دل بر نبی پوئتے واپس دا دن ماز ڈاچیے دے ہلے تو پیو وری یہ پوئتے نہارے کرے دل بر نبی جی چہرے دے تکے بھی تو اکھن منجا لڑک تا وہن روئے بھی تو مسلمانو اللہ جے دل بر نبی حضرت ماز کو مکلایو آئے سفر جو آخری تاریخ مجا دل بر نبی جنت البقی میں اچھی کرے بقی وارن جلائے وری ڈگھی دعا تا گھرن اللہ جے آلو روئی کرے جنت البقی جے او قبرستان وارن جے بخش جلائے دعا تا گھرن مجا دل بر نبی جیے واپس تھیا گھر آیا سائن جن جے جس میں اتھر تے بخار چڑھی ویو آ متھڑے مبارک تے بخار آ اترو سخت بخار چی ویو ان بخار جے دوران ان طبیعت جے ناساد ہدن جے درمیان مجھے سائن اللہ جے دل بر نبی پیارے پیغمبر عجیب صحابین کے وائز کیا عجیب خطبہ دینا اکڑے بھیرے مجھا دل بر نبی پیارا پیغمبر بن صحابی جے سہارے اکڑو ہتھ مبارک ہکڑے صحابی جے کلے تیا بیو ہتھ مبارک بے صحابی جے کلے تیا ہے سائن جن میں پندھ کرن جے تری طاقت نہ ہے اتری کمزوری تھی ویا متھڑے مبارک دے بخار جے کرے پٹی بدل آئے مجھے دل بر نبی جا قدم مبارک آنگری مبارک زمین سائیں لگی رہیوں ہوئیوں خیر پر جا نوجوانو اللہ باد جا نوجوانو ان زمین دے مجھے دل بر نبی جے آنگر جا نشان ٹھئی رہا ہویا اللہ جا دل بر نبی مسجد نبی میں آیا حضرت بلال کے مکلیوں یا بلال او بلال مدینے پاک میں ونی کرے ماں محمد مصطفیٰ جے طرفوں اعلان کر مدینے وارو محمد مصطفیٰ اما کے گھرائیو آئے مدینے جا نوجوانو گھرالو دل بر نبی مسجد نبی میں جلوہ افروز آئین مدینے جا قرالا نوجوان نڈلا بھی اچھی ویا مجھے سائیں جن دل بر نبی اللہ جے پیارے پیغمبر لادلے نبی یم ممبر تے بے ہی کرے خطب و ارشاد فرمایو اے مجھے سائیں فرمایو مدینے وارو جن جو ماں محمد مصطفیٰ جے حق ہو جے ماں محمد مصطفیٰ کا اتے حق بٹھے کیا مجھے دے ہارے ماں محمد مصطفیٰ حق نہ دے سگا او مدینے جا نوجوانو امیرو غریبو جن کے ماں محمد مصطفیٰ جے طرفان تکلیف ہوتی ہو جے ماں محمد مصطفیٰ کا اتے پانجو حق ادا کرائیو کیا مجھے دے ہارے ماں محمد مصطفیٰ حق ادا نہ کرے سگنم نوجوان اچھی ویا قرالا اچھی ویا مجھے دل بر نبی پیارے پیغمبر ٹرے بھیرا اعلان کیو گھنا بھیرا ٹرے بھیرا اعلان کیو ہکڑو صحابی
جن جو نالو حضرت اکاشا ہے وہ صحابی اتھی بیٹھو سائیں مجھو اواں دے بدلو آہے اکاشا کیڑو بدلو اللہ جا دلبر نبی پیارا پیغمبر ہکڑی جنگ میں اواں صفوں درست کرے رہیا ہویو ماں بھی اتے بیٹھو ہویم صفوں درست کرائیں دے اواں جو نیزو منجی پٹھی میں لگی ویو پیارے پیغمبر سائیں جن اکاشا کے سد کیو اکاشا بدلو وٹ ماں محمد ہتے بدلے جن جلائے تیار آیا ایڈو حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ جن تلوار کڑھیا سائیں لگے تو منافق آہے جے کو اما کو بدلو تو وٹھے صاحب چیو اکاشا اساں جی جان حاضرہ اساں کا بدلو وٹھ دلبر نبی جی کنڈیشن طبیعت ناساز آہے اکاشا چیو نا بدلو ماں سائیں کو وٹھم مجھے سائیں جن سامو بیہی رہا حضرت اکاشا نے دو کھڑی کرے سائیں جن کے فرمایو اللہ جا دلبر نبی او اللہ جا پیارا پیغمبر جہاں ٹیم دے امامو کے نیزو ہیو ہوئے مجھے پٹھی اگھاری ہوئے سائیں پنجے ان جسم اتر دوں پٹھی مبارکوں چادر لائے ہو تاکہ ماں پورو پورو بدلو بٹھا مجھے پیارے پیغمبر یا ایوہ المزمل یا مزمل والے چادر مبارک لاتھی اکاشا نیزو ہتھ میں کھڑی کرے مجھے پیارے پیغمبر دے پویوں فری کرے یا پٹھی مبارک سان چمڑی کرے بالکلن مبارک جے وچ میں جے کا مہر نبوت ہوئی ان مہر نبوت کے بوسن متھوں بوسا تھو دے چمین متھوں چمیوں تھو دے عاشق چمڑو پیو آ مہر نبوت کے چمیوں تھو دے بوسا تھو دے مجھے سائیں دلبر نبی پیارے پیغمبر فرمایو اکاشا بچہ بدلو تنور توئی اکاشا روئی کرے اکھر مبارک المن جو لڑکتا وہن سائیں اساں جا بچڑا اساں جو سب کچھ اواں جے متھو گھور اساں کیر جے کی اواں کو بدلو وٹھوں اللہ جا دلبر نبی اللہ جا پیارا پیغمبر ماں اکاشا جی وڈے مو وڈے دلی خواہش ہوئی ماں اکاشا اللہ جے پیارے پیغمبر جے جسم اتر زاپاں جو جسم ملایا ماں اکاشا اللہ جے دلبر نبی جی مہر نبوت کے بوسو جاں سائیں مجھے وڈے مو وڈے خواہش پوری تھی ویا روئے بھی تو عاشق اللہ جے دلبر نبی جی مہر نبوت کے بوسا بھی تھو لے اللہ باد جانو جوانو ٹیم مختصر اللہ جا دلبر نبی پیارا پیغمبر اوایا سانجا سائیں آخری ٹیم آ دلبر نبی اما عائشہ صدیقہ طیبہ طائرہ سانجی جھولی مبارک میں آئین ہیڈوں دروازے دوں آواز تھیوا اما فاطمہ دو زہرہ دی فرمائے کیرا اساں جے بابے جے آرام خلل تو وجے زور سان کاوڑ سان مجھے دلبر نبی فرمایو فاطمہ تو کی خبر نہ ہے ادرائیل جبرائیل آیا ہن فاطمہ اج ماں تو جو بابو تو کھوں جدا تھی ویندو مائے فاطمہ انن کے دڑکا نہ دے حضرت ازرائیل جبرائیل سب ملائک اچھی کرے مجھے دلبر نبی وٹ آیا سہنا رب اساں کے مکلو آئے رب فرمایو آ مجھے دلبر نبی مجھے سونے نبی کے چو رب اختیار دنو تھو اما چاہو ہتے رہو اما جے مردی آجے کرے چاہو رب اما جے ملاقات جے انتظار میں آئے مجھے دلبر نبی فرمایو ماں بھی قرآن تو اج بنی کرے پانجے رب سا ملاقات کریا اللہ جا دلبر نبی یہ آنگر مبارک متھے کھڑی کرے مجھے پیارے پیغمبر دی زبان دی آخری نصیحتوں ہوئیو آخری نصیحت مجھے دلبر نبی فرمایو السلام او مجا صحابیو مجا امتیو نماز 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 پارتو ہو جیو
ہلندے ہلندے مجھے دلبر نبی جی زبان مبارک تے کلمہ شریف جاری تھی ویو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دلبر نبی مجا سونا ان دنیا میں جو برکو مٹی ویا جبریل روئے تھو اسرائیل بھی روئے تھو اے مسلمانو نبی سائن جن جی حدیث شریفہ جنے نیک انسان ہن دنیا میں جو لاڈانو کندو آگے جہن دروازے میں ان جلا رزق اے روزی ایندی اوے در روئی داہن جہن جگہ تے ویہی کرے اللہ جی عبادت کندو آگے اوہ جگہ ان نیک بانے جے ان وصال اے وفات تے روئی دیا گے اے تے دل بر نبی ہویا جہن جلو رب وٹ کوئی عابد ہی نہ ہوئی وفات تھی وئی اممہ فاطمہ دو زہرہ روئے تھی پئی اممہ عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ روئے تھی پئی صحابہ جے اندر عجیب کیفیت آئے صحابہ ان کے جیے خبر پہنتی وئی ایک صحابی حضرت عبداللہ بن زید ان کے خبر پئی آئے بہرانیہ جے اندر پتر اچھی کرے بدھائیو بابا مدینہ جا سائن دنیا منجھوں پر کو مٹے ویا جیے خبر پئی جی وئی ان جے ہتھ میں ہر ہوئیو ڈاندن سان پانجی زمین میں ہر کاہی رہیو ہوئیو رڑ کرے آسمان دینے ہارے کرے رب کے فرمائے مجا اللہ مہربانی فرمائے مکھے اکھین کو اندھو کرے شل اللہ مہربانی فرمائے مجھے اکھین جی بنائی ختم کر رب جا محمد مصطفیٰ جے دیدار جلائے تو اکھیوں دنیوں ہوئیو رب نہ اوہ ہستین رہی مجھا اللہ ہانے جلدی کر مجھے اکھین جی بنائی ختم فرمائے رب مکھے کنن کو بولو کر اللہ جا محمد مصطفیٰ جے آواز کی بدھن جلائے کرن دنا ہوئی رب نہ اوہ ہستی رہی نہ انہ جو آواز کنن دے اندو اللہ مہربانی فرمائے کنن کو مکھے بولو کریشن وہ مسلمانو صحابہ میں عجیب کیفیت آگے یہ تو اوہ ہستی ہوئی جہن جی جدائی جے اندر خجی جو بے جان تھلرنو ہوئی مونجا دل بر نبی جہن خجی جے سکل تھلتے یا ٹیک نہیں کرے خطبو نیدا ہویا جنہی ممبر بن جی آئیو مونجا دل بر نبی ممبر تے وے ہی کرے خطبو نیدا ہویا اللہ جے دل بر نبی جمعے جے جہارے مسجد نبی میں ممبر تے بیٹھا ایدھوں خطبو نہیں ریا ہویا بھرموں روئن جو سڑکن جو آواز تو اچے مونجا دل بر نبی ممبر کے شڑے کرے ویا اسن خجی جو سکل تھلا جے کو رڑیوں کرے سلکا بھرے کرے چیخوں کرے روئی رہو ہوئو مونجے پیارے پیغمبر امام الانبیاء دل بر نبی ان خجی جے سٹھڑ کے سکل کے بھاکر پائے کرے پرچائیو این خجی جے سکل تھڑ کے فرمائیو او تھڑ جے کرے چاہیں ساو پنجی ونے ماں محمد چلیں تنجلائے دعا گھڑا جے کرے تو چاہیں کیا ماں جیرے ہارے جنت جے اندر ماں محمد مصطفیٰ جے باغر میں اللہ تو کے رکھ رائے او جنت میں ہمیشہ ہمیشہ رہے تھوڑ چپ تھی بھئیو نوجوانو جہ دل بر نبی جی جدائی میں سکل خجی جو تھوڑ روئے خدا جی زا جو قسمہ اوہے صحابی جی کے دل بر نبی جی دیدار سا جن جی بکھ ختم تھی ویندی ہوئے مجھ ختم تھی ویندی ہوئے جن جا تھک ختم تھی ویندہ ہویا حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایت نبی جو عاشق آئے پر مجھے دل بر نبی جی ناچی آئے جہ دل بر نبی جی وصال جہ دل بر نبی جی جدائی میں کھائن شنے دنو انہ دل بر نبی جی ناچی جی سامو پانی کھنی جن پانی نہ پائی پیئے انہ ناچی جی اکھل مجھو پانی وہی رہو ہوئے دل بر نبی جی جدائی میں وہاں ناچی روئی رکھی ہوئے انہ جی سامو گا کھنی جن ناچی پانجو محوات پرے کرے ہمیشہ روئی دے ہوئے دل بر نبی جی جدائی میں وہاں ناچی روئی روئی کرے اللہ کے پیاری تھی وئے مجھے پیارے پیغمبر امام الانبیاء دل بر نبی جو ہکڑو گڑے ہوئے جن جو
نالو یافور ہوئے جدے انہا یافور کے پتو پیوا اللہ جا دل بر نبی مجھو سوال پیارے پیغمبر ہنا دنیا مجھو برکو مٹے ویوا وہ یافور مدینے پاک جے گھٹن روڈن رستن تو بھجی کرے اکلو فٹل خو ہوئے انہا خو میں ونی کرے ٹرپ دنائی گڑ پانی زبان حال سا ہی چیو یار جہاں ہستی جے ست کے آیا ہویا سے جنے اوہ ہستی نہ رہی ہانے مجھے رہاں جو کلو فائدوا مسلمانوں انہ سائی انہ پیارے پیغمبر امام الانبیاء دل پر نبی جی جدائی میں حضرت سن بلال جی عجیب کنڈیشن عجیب کیفیت آئے حضرت بلال جی پتو پیوا سائی جل ہن دنیا میں جہاں برکو مٹے ویا بلال کمل مدینے پاک جی جبلن دے موں تو کرے بلال کمل جھنگ دے بنی کرے جبلن کا پشاد کرے جبلن جو خبر مجھے آقا جو گھمن کیے ہوئے او پہاڑو جو خبر مجھے آقا آمان جے مدھو کیے ویہندو ہوئے حضرت بلال اہد جبل لے اچھی کرے اہد جبل گھنٹو پوشا کرے او اہد دے خبر یار مجھا سائن تجھے مدھو کیے ویہندہ ہویا حضرت بلال جنہیں مجھے دل بر نبی جی جدائی جو ستموں برداشت نہ کہو بلال مدینے پاکے شرے کرے شام جے علاقے حلب میں آئے ہوا اُتے شمہینہ گدری بیا شہن مہینن کا بعد میں ادھرا جو سیدنا بلال ہے مجھے پیارے پیغمبر امام الانبیاء دل بر نبی سونے نبی جی زیارت تھیا سائن جن فرمائیو بلال اے ڈی ونی بے وفائی یار بلال اساں جے دیدار کھو میں وئے حلو بلال اساں جے روزے تھے اچھل کھو میں وئے حلو حضرت بلال ادھرا جو اتھی کرے زبان تیا لبائیک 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 یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت بلال روئی دو تھو رہے بلال اتھون روڑے کرے مدینے پاک میں اچھی ویو مدینے میں خبر پیجی وی سونو بلال معزن رسول آئیو دینے جے بارن پانچے امرن کا پشا گیا او اساں جو امرن جو خبر دل بر نبی امام الانبیاء سونے نبی جو معذر بلال آئے وا امرن بھلا مدینے وارو گھوڑ کیڑی ملین دو اللہ اکبر عجیب منظر ہوئے تاوہ اساں پتھر دل آئے آئے کا اندر میں کھجی دل بر نبی جی جدائی میں روئے سیدنا بلال جے بارے میں جرائیں بارن پنجے امڈل کے نیے چھو بائروں سلکا بھرے کرے روئی کرے بچلن کے چھو پٹھو دل بر نبی ہن دنیا مجھو ویا حلیا ہانے کرے موٹھن دان بار روئن تھا مائیوں روئن تھا قرالا روئن تھا حضرت سیدنا بلال مسجد نبی میں آیا مانھن صحابن نوجوان رجی کرے فرمائش گیا سائیں مہربانی کہو اوہ آذان بدھائیو جے کی آذان دل بر نبی جے دور میں امیدی دا ہوجو بلال زارو کا دار روئی پیا جہاں ہستی کے نسی کرے آذان لیندو خیم اوہ ہستی نہ رکھی بلال کو آذان نہیں دی اے دوں نوجوان معصوم حسرین کریمن جی جوڑی اچھی وئی چاچا بلال نانے محمد مصطفیٰ باری آذان بدھائے بلال حسنین جی جوڑی اکھے انکار نہ کرے سگیا حضرت سیدنا بلال آذان دینی جہاں ٹیم دے اشہد ان محمد رسول اللہ جرے بلال اتے پو دعا چھو جو بلال جرے اشہد ان محمد رسول اللہ چاندو ہوئے سامو سائن جن جی ہستی ہوندی ہوئی بلال اشارو بھی کندو گئے ہے تو اللہ جو دل بر نبی اشارو کہیں سائن جن جی ہستی نظر نہ آئی بلال اتے جو تے ہیٹے کری کرے بے ہوشتی ہوئے صحابہ جی عجیب کیفیت ہوئی نبی سائن جن جدائی میں صدمے اللہ شاہلہ وہاں ساگے انہا ہستی محبت نصیب فرمائے جہاں ہستی دا کھجیے جے تھوڑو محبت کئی چاہی جو سبحان جہاں ہستی ازا
او گڑا جے کو تو کہ اٹھو ہندو ان بھی سائیں جن سا محبت کئی ڈاچی محبت کئی کائنات جو زرو زرو مجھے دل پر نبی سا محبت اے پیار کندو ہوو اللہ رب سائیں یو بدھایو یہ ہستی جڑے ہتے نتھی رہی سگے تواں کیڑا ہو جے کے بنگلہ دے کے چودا سا ہمیشہ رہندا مجھا پیارا بھائی دوست ان آخرت کے لیے تیاری کریں۔